gore da santa gore او گورہ خا بری سورن ور لگے دی مزدوری پہ خا ساسان کر دے سے دا اے دیو بھی کیسے پٹ کے تڑ لے دے تو چھا ٹول کر دو ڈرون کی جو ہولی بڑھ گورا خیال سے سن لگ رہا ہے پدی سور نور دوی لگے رہا کار کے